بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا صلى الله على آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني وليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال الله تعالى في مقام آخر، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله، الحمد لله رب العالمين. معزز علماء کرام و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اتر کر حرا سے وہ سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی، عرب کی زمین اس نے ساری ہلا دی. میرے دوستو اور بزرگوں، آج الحمدللہ اسی نسخہ کے بارے میں ہم تھوڑی سی بات کریں گے. قرآن المجید کی پہلی آیت جو سورہ بقرہ کی 186 آیت ہے، میں نے پڑھی آپ کے سامنے، اس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں سے فرما رہے ہیں کہ مجھ سے مانگو، دعا مانگو، میں انشاءاللہ قبول کروں گا. دعا مانگو، میں قبول کروں گا، لیکن یہ تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ پھر کسی اور کو کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا. یہ میں ترجمہ نہیں کر رہا ہوں، ایک مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ کوئی پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے تو اس کی دعا کو میں سنتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور کتنی خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہمارے رب جب بھی جہاں بھی ہم کسی کو اس کو پکار رہے ہوں تو وہ ہماری دعا کو سن رہا ہے. اور پھر فرمایا کہ لوگوں کو چاہیے کہ میرے احکام کو مانیں اور مجھ ہی سے صرف سوال کریں اور کسی سے کوئی سوال نہ کریں. اور دوسری آیت میں فرمایا، اے لوگو تمہارا خالق فرماتا ہے کہ ہر ضرورت کے لیے میرے حضور ہی دعا کیا کرو، میں دعا کو قبول کروں گا. اور جو لوگ اپنے غرور اور تکبر کی وجہ سے میری اطاعت اور عبادت کرنے سے گریز کرتے ہیں، وہ ذلت اور خواری کے ساتھ دوزخ میں پھینک دیے جائیں گے. آپ یہاں تھوڑی سی دیر سوچیں کہ اس دنیا میں چاہے کوئی بھی ہو، بڑے سے بڑا آدمی، امیر سے امیر آدمی، نزدیک سے نزدیک ترین آدمی بھی اگر اس سے چند بار مانگا جائے، کوئی مانگا جائے، یہاں تک کہ اگر بیٹا اپنے باپ سے مانگتا ہے تو کچھ ہی دنوں کے بعد باپ بھی ہے وہ نگ پہنچ اڑانے شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ دینا بڑی مشکل ہے. لیکن یہاں دوسری طرف ہمارے رب عظیم ہیں جو انسانوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ مانگو تو مجھ ہی سے مانگو، کسی دوسرے سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ میں ہی دنیا میں جو کچھ ہے انسانوں کو
یا کسی بھی جاندار کو میں ہی دینے والا ہوں۔ اور پھر میرے دوستوں، یہ مانگنے کے لیے یہ کوئی ضروری نہیں کہ ہم عربی زبان میں مانگیں یا انگلش میں یا اردو میں یا فارسی میں یا پشتو میں یا پنجابی میں، کوئی ضروری نہیں۔ جس زبان میں بھی اب مانگیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر زبان کے خالق ہیں اور ہر زبان کو سمجھتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آپ دل کی گہرائیوں سے مانگیں گے، اور جیسا کہ حضرت مفتی صاحب نے فرمایا ہے کہ کیونکہ یہ دل کو صاف کرنے کی محفل ہے، اس لیے سب سے پہلے اس بات کا ہمیں اعتراف کرنا ہے کہ ہم بہت سارے غلط کام کرتے رہے ہیں۔ ہم دعا مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ وہ ہماری دعا کو قبول کرے اور ہمیں اس بات کی توفیق اور ہمت دے کہ ہمارے دل جو ہیں وہ صاف ہو جائیں، اور صاف ہو کر جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں گے، جو کہ ابھی الحمدللہ تھوڑی دیر کے بعد مفتی صاحب ہمارے ساتھ شریک ہوں گے، تو ہمیں یقین ہے کہ دل کی صفائی میں وہ ہمارے لیے بہت ہی اہم اور اچھا ہوگا اور اس سے ہمیں فائدہ ہوگا۔ حضرت نے فرمایا کہ ہم ہر محفل میں مہینے کے آخر میں الحمدللہ آخری جمعے میں یہاں پر آتے ہیں اور تقاریر سن کر واپس جاتے ہیں۔ آج میں ایک چھوٹا سا ٹاسک آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں، میں بھی اس میں شامل ہوں، یہ نہیں کہ میں اس سے علیحدہ ہوں۔ ہم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور الحمدللہ ثم الحمدللہ پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں، لیکن میرے دوستو ایک سناریو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک آدمی ہے، وہ بے ہوش ہے، اس کو کچھ ہوش نہیں، لیکن وہ یہ کہہ رہا ہے یار مجھے 10 پاؤنڈ دے دو، مجھے 10 پاؤنڈ دے دو، مجھے 10 پاؤنڈ دے دو۔ کیا واقعی آپ 10 پاؤنڈ دیں گے اس کو؟ 10 پاؤنڈ زیادہ ہیں 10 پاؤنڈ تو مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ویسے بھی کوئی نہیں دے گا، ایسا کرتے ہیں 1 پاؤنڈ دے دو۔ میرے دوستو 1 پاؤنڈ بھی کوئی نہیں دے گا۔ اب ایک دوسرا آدمی ہے، وہ ایسے ہی کہتا ہے، اور ہماری مسجد میں ہے ایک، جب بھی مسجد سے باہر نکلو وہ پوچھے گا 1 پاؤنڈ دے دو نا، 1 پاؤنڈ دے دو نا، اور کوئی اس کو پاؤنڈ نہیں دیتا، اس لیے کہ یہ عادت ہے اس کی، اور عادتاً مانگنے والا کوئی اس کو کچھ نہیں ملتا ہے۔ اور تیسرا ہی سناریو، تیسرا حال یہ ہے کہ جس سے مانگا جا رہا ہے اس کو پتا ہے کہ یہ تو مدہوش ہے، اس کا تو مانگنے کا کچھ مطلب نہیں، یہ تو ایسے ہی مانگتا رہتا ہے، ایسے ہی کہتا رہتا ہے، مانگتا نہیں ہے۔ کیا وہ دے گا؟ نہیں دے گا۔ اور اگر یہ بے ہوش آدمی ہوش میں آ جائے اور یہ مانگنے والا واقعی سیریس ہو جائے، تو پھر بھی دینے والا سوچے گا کہ یہ یار یہ واقعی جو ہوش میں آ گیا ہے، واقعی اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ پاؤنڈ مانگ رہا ہے۔ اب میرے دوستو اس مدہوش اور اس آدمی کی جو ویسے ہی پاؤنڈ پاؤنڈ کر رہا ہے، اس کو اپنے اوپر تصور کریں کہ وہ میں ہوں۔ آپ خود جانتے ہیں میرا حال بھی یہی ہے کہ جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، امام صاحب اللہ اکبر کہتا ہے، ہم سجود رکوع بھی کرتے ہیں، سجدہ بھی کرتے ہیں، اور جب امام صاحب سلام پھیرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سلام پھیر دیا گیا، ہمیں یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ امام صاحب نے کون سی سورہ پڑھی۔ آج بھی اگر امام صاحب نے جو سورت پڑھی کسی سے پوچھیں تو بہت سارے کم لوگ ہوں گے جو بتائیں گے کہ کون سی سورہ امام صاحب نے پڑھی۔ میرے دوستو یہ ہے تبدیل کرنے کا، میں یہ چاہتا ہوں کہ اگلے مہینے جب آئیں تو آپ اپنے اوپر محنت کریں، واقعی جب نماز میں کھڑے ہوں تو اس بات کو سوچیں کہ کیا ہم اس پاگل کی طرح صرف الحمدللہ رب العالمین سے لے کر اپنی جو ہے وہ نماز شروع کر رہے ہیں اور ختم کر رہے ہیں، یا واقعی ریئلی ڈو وی مین اٹ، کیا واقعی ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے کھڑے اس کی حمد بیان کر رہے ہیں اور اس سے مانگ رہے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم، میرے دوستو کتنی بڑی عظیم چیز مانگ رہے ہیں۔ اور اگر ہم اسی طرح مدہوشی میں مانگتے رہے اور مدہوشی میں ہی ہماری زندگی گزر گئی، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دینے والا سمجھ جائے کہ یہ تو ایسا ہی لگا ہے، کچھ اس کا مقصد ایسا نہیں ہے۔ میرے دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مدہوشی سے ہمیں نکال کر واقعی مانگنے والوں کی صف میں کھڑا کر دے، اور اس کے لیے محنت ہے میرے دوستو۔ جب محنت کریں گے تو انشاءاللہ و تعالیٰ ضرور وہ مقام بھی حاصل ہو جائے گا۔ تو اگلے مہینے یہ وعدہ کرتے ہیں نا کہ آپ سب اس پر کوشش کریں گے انشاءاللہ و تعالیٰ، میں بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا، آپ بھی اس میں کوشش کریں کہ جیسے ہی امام کے سامنے یا خود اپنی نماز کے لیے کھڑے ہوں تو اس کے لیے واقعی دھیان کے ساتھ
جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اس کو سوچ کر کہ واقعی ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں. اور یہاں پر جو میں نے خطبے میں اپنی آیت جو ہے تلاوت کی ہے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ میں تو بالکل تیرے سامنے کھڑا ہوں. لوگ پوچھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہاں ہے, تو اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی بھیجی کہ ان کو بولو کہ میں تو تمہارے بہت قریب ہوں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمارے سامنے کھڑے, ہم اللہ اکبر کہہ رہے, اور پھر جو ہے وہ اپنے خیالوں میں گم ہو کر نہ جانے کہاں سے کہاں چلے جائیں, تو یہ بڑی شرم کی بات ہے. اس پہ کوشش کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں بھی. میرے دوستوں, مانگنا جو ہے اصل چیز ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں گے تو انشاءاللہ و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ عنایت بھی فرمائیں گے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مانگنے کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ کسی ایک خاص زبان میں جو ہے وہ مانگا جائے, اور جگہ اور وقت کا بھی کوئی تعین نہیں. یہ بھی نہیں کہ ہم مسجد میں جا کر مانگیں, یہ بھی نہیں کہ فلاں وقت ہوگا تو ہم مانگیں گے تو اسی وقت ملے گا. نہیں نہیں نہیں, کسی بھی وقت میں, صبح ہو, شام ہو, دوپہر ہو, آدھی رات کو ہو, جب بھی ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر وقت حاضر و ناظر ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ دینے کے لیے تیار ہیں. اور جگہ کا جہاں تک تعلق ہے, میرے دوستو, فضاؤں میں ہو, ہواؤں میں ہو, ریگستان میں ہو, یا جے کے این میں آپ بیٹھے ہیں, جہاں کہیں بھی ہوں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سنتے ہیں, اور انشاءاللہ و تعالیٰ ہمیں اس سے ضرور نوازیں گے. اور پھر مانگنے کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ وہ عالم ہو, کوئی فاضل ہو, نہیں نہیں, کوئی بھی انسان, جاہل انسان, عام انسان, عورت ہو یا مرد, کوئی بھی ہو, یہاں تک کہ سمندر کی مچھلیاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہی مانگتی ہیں. میرے دوستو, ایک بڑی مچھلی جب چھوٹی مچھلی کو کھانے کے لیے دوڑتی ہے, اور وہ بڑی مچھلی, چھوٹی مچھلی جب بالکل سمندر کی تہہ میں ڈوب کر جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بھی بات سنتے ہیں. اور وہ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں کیڑے مکوڑے, جو حشرات و لرز اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں, ان کی بھی اللہ ہی سنتے ہیں. یہاں تک کہ آپ جانتے ہیں, آپ نے بار بار ان قصوں کو سنا ہے کہ ایک پتھر میں بند وہ کیڑا جسے کوئی ہوا نہیں مل رہی, اس کا رزاق بھی اللہ ہی ہے, اس کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سنتے ہیں. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رب الناس نہیں, میرے دوستو, رب العجم نہیں, اور رب العرب نہیں, بلکہ وہ, اس نے جو اپنا جو نام رکھا ہے وہ ہے رب العالمین. اور قرآن کو شروع کر کے شروع میں فرمایا کہ الحمدللہ رب العالمین, میں تو پورے جہانوں کو پالنے والا ہوں, اور پھر انسان, تجھے تو میں نے بڑی فضیلت دی, بڑی عظمت دی ہے تجھے, تیری باتیں میں نہیں سنوں گا تو اور کس کی سنوں گا. لیکن یہ ہے میرے دوستوں کہ ہم مانگنے والے تو ہوں, ہم اپنے آپ میں تبدیلی لانے والے تو بنے, ہمیں اس بات کا شوق تو ہو کہ ہم اللہ کی قرب حاصل کریں, ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ مناجات کریں, ہمارا دل کس طرح صاف ہو. جب یہ شوق, جب یہ دل میں پیدا ہوگا, تو انشاءاللہ و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے اور علماء کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے آپ لوگوں میں یہ بہت جلد یہ جو تبدیلی آنے کا انشاءاللہ وہ امکان ہے. اور جیسا کہ آپ نے کئی بار سنا ہوگا کہ رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ الدعاء بخل عبادہ, کہ دعا تو مغز ہے عبادت کا, یعنی آپ جو عبادت کر رہے ہیں اس کے بعد دعا مانگیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ضرور قبول کریں گے. اور دوسری جگہ فرمایا کہ الدعاء ہو والعبادہ, کہ دعا ہی عبادت ہے. یعنی کتنی بڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو ہے وہ ایک ہتھیار دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے کے لیے, اس کی قربت کے لیے, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ تعلق قائم کرنے کے لیے. اور صرف یہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود, اس کی ذات تو ہے ہی بے مثال. اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے دوستوں جو اپنا نام رکھا ہے, اس کی بھی مثال نہیں. اس کو جس بھی انداز میں آپ پڑھیں گے, وہی عظمت آپ کے دل میں بیٹھے گی. اللہ کا نام
اگر آپ نے اس کا پہلا لفظ الف ہٹا دیا تو باقی رہے گا للہ ہے. اور آپ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے وہ کتنی بہت ساری جگہ فرمایا ہے وللہ ما فی السماوات والارض. اور اگر الف اور لام کو ہٹا دیں یا دوسرے لام کو ہٹا دیں اور صرف الف اور لام رہے اللہ لا الہ, ہم بار بار پڑھتے رہتے ہیں لا الہ الا اللہ, تو یہ بھی ایک عظمت کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا بن جائے گا. اور اگر پہلے دونوں ہٹا کر صرف لہو کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی جگہ قرآن میں فرمایا لہو ما فی السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں زمین میں ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اپنا نام رکھا ہے وہ بھی اتنا عظمت والا ہے, وہ بھی بے مثال ہے. میرے دوستو کتنی بڑی خوش قسمتی ہوگی کہ ہم اس کو صرف اسی نام سے نہیں بلکہ 99 نام اللہ تبارک و تعالیٰ نے سواتی جو رکھے ہیں وہ نام لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے رحم اپنے فضل کے کو مانگے اور اس کی دعا کریں گے یا باری تعالیٰ ہمارے دل کو ہمارے قلوب کو صاف کر دے تاکہ تیری عظمت تیرے دل میں آ جائے, تاکہ تیری قربت جو ہے وہ ہمیں نصیب ہو جائے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا نام جو ہے وہ بار بار آپ لوگوں نے سنا ہوگا, اسی بارے میں فرماتے ہیں رشتبہ لم یکن باید کوی. علامہ اقبال واقعی قرآن اور حدیث کا جو انہوں نے پیش کیا ہے شاعری میں وہ اپنی مثال آپ ہے. فرمایا رشتبہ لم یکن باید کوی تا تو وقوام بے ہم تا شوی, اے مسلمان تجھے لم یکن کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط رکھنا چاہیے تاکہ تو پوری دنیا کے اقوام میں کہ میں بے نظیر ہو جائے. اور ماشاءاللہ حضرت تشریف لے آئے, میں انشاءاللہ بہت جلدی اس کو ختم کروں گا تاکہ حضرت کا جو ہے وہ اس سے ہم مستفیض ہو سکیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے جو کلام پیش کیا ہے, ایک جگہ فرماتے ہیں کہ متاع بے بہ ہے درد و سوز آرزو مندی, متاع بندگی دے کر نلو شان خداوندی. یعنی یہ مانگنا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور یہ درد اور یہ سوز یہ اتنا قیمتی ہے میرے نزدیک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مجھے یہ عطا کیا ہے یہ دے کر یہ میں شان خداوندی بھی نہ لوں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں دن رات جو ہے میں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کریں. اور اس کے لیے میرے دوستوں دعا اور سے زیادہ اور کوئی ہتھیار ہمارے پاس نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم, محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب